من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، دس از می بابر سلطان آن واچمین۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ لوگوں نے ایگزامینیشن میں، بورڈ ایگزامینیشن میں اپنا سلیبس جو ہے وہ کیسے جلد از جلد کور کرنا ہے، کیونکہ پیپرز کے دنوں میں آپ لوگوں کا سلیبس اتنا لینتھی ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ آپ لوگ اپنا جو لینتھی سلیبس ہیں وہ کیسے کور کریں ایک رات یا کچھ ہفتوں میں۔ تو اس لحاظ سے ویڈیو میں آپ لوگوں کو شیئر کرنا چاہ رہا ہوں۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگے تو اینڈ میں لائک کر دیجیے گا، نیچے کمنٹ سیشن میں کمنٹ کر کے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اور یہ ہے کہ آپ لوگ کوئی بھی سبجیکٹ اگر آپ لوگ یاد کر رہے ہیں کہ آپ لوگ سائنس سبجیکٹ، فزکس، کیمسٹری، بایو، میتھس، کوئی بھی آپ لوگ سبجیکٹ تیار کر رہے ہیں، تو آپ لوگ پہلے یہ کیجئے کہ جو بھی آپ چیپٹر ایک چیپٹر اٹھائیں اس میں سے آپ اپنے رف پیج لے کے اس پہ آپ پوائنٹس ہائی لائٹس کریں اس چیپٹر کے، کیونکہ جو کوشچن پیپر اور پوائنٹس آپ لوگ ہائی لائٹ کر لیں گے تب آپ لوگوں کو جو چیپٹر آپ لوگ یاد کر رہے ہوں گے وہ آپ لوگوں کو یاد کرنے میں آسانی پیدا ہوگی۔ کیونکہ جب تک آپ امپورٹنٹ ٹاپکس کو، امپورٹنٹ پوائنٹس کو، پوائنٹس اور جو آپ لوگوں کے لانگ کوشچن ہیں ان لوگوں کو جب تک آپ ہائی لائٹ نہیں کریں گے، ہائی لائٹ کر کے آپ لوگ پریپریشن اچھی طرح نہیں کر سکتے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کو پاسٹ پیپر جو آپ لوگوں کے ہیں، پاسٹ پیپر آپ لوگ اٹھائیں، پاسٹ پیپر کو آپ لوگوں کو یاد کرنا، ان میں سے دیکھیں کہ لاسٹ 5 ایئرس میں آپ لوگوں نے جو کوشچن یاد کیے ہیں یا جو آپ لوگوں نے ہائی لائٹ کیے ہیں وہ کتنی بار آ چکے ہیں، کیونکہ پاسٹ پیپر کو لے کے چلنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ یہ نہیں ہے کہ پچھلے 5 سالوں میں وہ کوشچن آئے نہیں ہے، آپ لوگ اسے ہائی لائٹ کر کے بیٹھ جائیں اور آپ لوگوں کے بورڈ ایگزامینیشن میں آپ لوگوں کو مسئلہ سامنا ہو، کیونکہ آپ لوگوں نے کوشچن پیپر وہی اٹھانے ہیں، وہی کوشچن آپ لوگوں نے پریپریشن کرنی ہے جو آپ لوگ آلریڈی ہائی لائٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو پاس جو 5 سالہ پیپرز ہیں جو آپ لوگ لیں گے مارکیٹ سے ان کو لے کے آپ لوگوں نے چلنا ہے۔ تو اس لحاظ سے آپ لوگ جتنا سلیبس کور کرنا چاہیں گے وہ آپ لوگوں کا آلریڈی ہائی لائٹ ہونے کی وجہ سے آپ لوگوں کو یاد کرنے میں آسانی ہوگی۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو آپ لوگوں نے اپنے مائنڈ میں لے کے چلنی ہے۔ تو امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کرنا مت بھولے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اسٹے ٹیون۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔